बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान का बाउंसर और फिर हुकूमत की छुट्टी हो गई है। खान साहब को एक बड़ी पेशकश की गई। आपने इस पेशकश के जवाब में क्या कहा? व्यूअर्स, इसकी मुकम्मल तफसील मैं आपके सामने रखूँगा। और फिर जेल से 2 अफसरान क्यों तब्दील किए गए, इमरान खान ने आज सहाफ़ियों को क्या बताया? अली अमीन गंडापुर को जेल में जाने से रोका गया, मगर आज वो जेल पहुंचे हैं एक ख़ास शख्सियत का पैगाम लेकर। और ये पैगाम क्या था जिस पर इमरान खान ने आगे से क्या जवाब दिया? और व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की कॉल दी, तो दूसरी तरफ दहशत गर्दी का बहाना बनाकर पंजाब में दफ़ा 144 का नफाज कर दिया गया। पंजाब में सैकड़ों पीटीआई के कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया गया है और अब तक की क्या सूरत हाल है, इससे भी मैं आपको अपडेट करूंगा। और फिर जनरल बाजवा के खिलाफ कार्रवाई, ये माजरा क्या है? आईएसआई से रिपोर्ट तलब की गई है। और फिर इमरान खान का कमरा गर्मी के अंदर ओवन में कैसे तब्दील हो गया? खान साहब ने आज जेल में किन हालात में उन्हें रखा गया, ये भी कौम के सामने अपना एक पैगाम भेजा है। लेकिन व्यूअर्स, सबसे अहम खबर आपके सामने प्रोग्राम का आगाज़ इससे करते हैं। आज एक बार फिर अलकादिर ट्रस्ट केस की समाअत अडयाला जेल में हुई। इमरान खान और बुशरा बीबी को जेल अदालत में पेश किया गया। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद अली वड़ाइच ने इसकी समाअत की है और नैब के 2 गवाहान पर जिरा मुकम्मल की गई। अलकादिर ट्रस्ट केस की समाअत 2 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई और बुशरा बीबी की तरफ से ये दरख्वास्त दायर की गई कि जनाब मेरा तिब्बी मुआयना करवाया जाए। और अदालत ने सुपरिटेंडेंट जेल को बुशरा बीबी का तिब्बी मुआयना करने की हदायत जारी कर दी है। लेकिन सबसे अहम इमरान खान की गुफ्तगू थी, क्योंकि पिछले 3 दिनों के अंदर पाकिस्तान की सियासत में जो तब्दीलियाँ रूनमा हुई, बजट, वफाक और केपी आमने सामने, अली अमीन गंडापुर ताकतवर हलकों का पैगाम जो इमरान खान तक पहुंचाना चाहते थे, इस तनाजुर में ये गुफ्तगू बहुत ही अहमियत की हामिल है। ख़ास तौर पे ऐसे वक्त में जब इकनॉमिक हिटमैन्स ने पाकिस्तान की मईशत पर हमला किया, आम आदमी पर हमला किया, आम आदमी के घर पर डाका डाला जा रहा है और ये एक हाइब्रिड किस्म की रॉबरी पाकिस्तान की आवाम को इसका इस वक्त सामना है। इन हालात में खान साहब ने पाकिस्तान के मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए क्या कहा? और फिर एक बात आपने हमेशा याद रखनी है, खान साहब से जो सहाफ़ी मिलते हैं उनके हवाले से, सारे इंडिपेंडेंट सहाफ़ी नहीं हैं। इनमें से अक्सरियत उन लोगों की है जो एजेंडे पर इमरान खान से सवालात करते हैं। इनको जेल में भेजने का मकसद एक ही है कि इमरान खान से कुछ ऐसी बातें कहलवाई जाएं जिन्हें पाकिस्तान के मीडिया को ईंधन के तौर पर दिया जाए और फिर इमरान खान के बयानिए को जलाया जाए, इमरान खान की गुफ्तगू को उनके खिलाफ इस्तेमाल किया जाए और फिर एक और मुकदमा इमरान खान के खिलाफ अगर बनता है तो बनाया जाए। यही एक एजेंडा होता है जो सहाफ़ियों को देकर जेल के अंदर भेजा जाता है। हमने इससे पहले भी यही देखा, बैरिस्टर अकील साहब गए और खान साहब ने वहाँ पर शोर मचाया कि यार हमारे एमएनएस बाहर बैठे हैं और ये यहाँ पर क्या कर रहा है। और फिर जब जज ने उनसे पूछा कि आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि जनाब मैं ऑब्जर्वर के तौर पर यहाँ पर आया था, मैं देखना चाहता था कि जेल में हो क्या रहा है। मकसद क्या था कि वो देख सके कि खान साहब किन हालात में हैं और प्रोसीडिंग क्या होती है, ताकि टेलीविज़न चैनल्स पर बैठकर पाकिस्तान के मीडिया को बुलाकर इमरान खान के ख़िलाफ़ एक नया महाज खोला जा सके। और इसमें यही दलील जो है, वो लोग जो इमरान खान से जेल में मिलने जाते हैं या फिर इमरान खान से सहाफ़ियों की शक्ल में जो लोग वहाँ पर सवाल करते हैं, इसके पीछे यही दलील है। अब खान साहब से मुज़ाकरात के हवाले से सवाल हुआ। खान साहब ने कहा कि मैं पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात करना चाहता हूँ। खान साहब ने ना सारी बात जो है वो ख़त्म कर दी है। ये इमरान खान है, ये नवाज शरीफ नहीं है जो ये कहे कि मैं अपने ख़ानदान के लिए बात करना चाहता हूँ, हाउस ऑफ शरीफ के लिए। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान वापस आए ना, तो आपको याद होगा व्यूअर्स कि उनकी तकरीर में 4 बरस के बाद भी एक ही चीज़ थी, मैं, मेरा, हमारा, मेरी सियासत, मेरी हुकूमत, मेरी बेटी, मेरी बीवी, मेरे बच्चे और मेरा ख़ानदान। हमें पाकिस्तान कहीं पर नज़र नहीं आया उनकी तकरीर के अंदर। लेकिन इमरान खान जेल में बैठकर पाकिस्तान की बात करता है और पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात करता है और वो यही कहता है कि मैं पाकिस्तान के लिए बात करूंगा, अपने लिए नहीं करूंगा। मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा कि इमरान खान ने आज हुकूमत को बाउंसर पे बाउंसर कैसे मारा और फिर हुकूमत की छुट्टी कैसे हो गई है। खान साहब ये भी कहते हैं कि अपनी ज़ात या हुकूमत के लिए मुज़ाकरात करना नहीं चाहता। यार बहुत आसान था, ज़रा गौर कीजिएगा
इतना आसान था कि इमरान खान अपनी हुकूमत को आज से 3 बरस पहले बचा लेते। कैसे? जनरल बाजवा को क्या चाहिए था? एक एक्सटेंशन का सवाल है बाबू। यही वो सवाल था जो जनरल बाजवा लेकर कहां गया? लंदन। और वहां पर लंदन प्लान तरतीब दिया जाता है। आज ही मोहम्मद जुबैर साहब कह रहे हैं, मोहम्मद जुबैर साहब वही हैं जो तर्जुमानी करते थे मरियम की और फिर नवाज शरीफ साहब की। उनके ये अल्फाज है कोट अन कोट कि लंदन प्लान का ये हिस्सा था कि जनरल बाजवा एक्सटेंशन चाहते थे। खान साहब क्या एक्सटेंशन नहीं दे सकते थे? दे सकते थे। खान साहब के पास क्या ये इख्तियार नहीं था? बिल्कुल था। खान साहब ने एक सिर्फ सवाल किया कि यार इन्हें को तहरीक एतमाद वापस ले, मैं असम्बली जो है वो ख़त्म कर देता हूँ। और मैं आपको एक बात बताऊँ, आपको आज हुकूमत तो मिल गई हो नवाज शरीफ साहब शहबाज शरीफ की शक्ल के अंदर, लेकिन आपका सियासी सारे का सारा बयानिया ख़त्म हो गया। क्योंकि अगर आप इमरान खान की और जनरल बाजवा के ज़रिए बात मान लेते तो शायद हालात मुख्तलिफ होते और जो पॉलिटिकल माइलेज इमरान खान को आज पाकिस्तान की आवाम के शक्ल में हासिल है वो शायद आपकी पूरे ख़ानदान के तमाम अफराद को कभी हासिल नहीं होगी। और अब आप तरसेंगे, रोएंगे, पीटेंगे, कंधे तलाश करेंगे, हाथ मिलाने के लिए आपको हाथ ढूंढने पड़ेंगे जिनके साथ आप हाथ मिलाकर हुकूमत और इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठ सकेंगे। खान साहब ये भी कहते हैं कि पहले भी कहा था कि अगर मेरे पीछे हटने से मुल्क का फ़ायदा होता है तो मुझे मुतमईन करें, मैं पीछे हट जाता हूँ। महमूद खान अचकज़ई अगर कोई ऑफ़र लेकर आएंगे तो फिर मुज़ाकरात के हवाले से हम सोचेंगे। हमने मोहम्मद खान अचकज़ई को सियासी इत्तेहाद के लिए बात करने की इजाज़त दी है। और वहाँ पर एक सहाफ़ी बार बार इमरान खान से मुज़ाकरात का सवाल कर रहा था तो खान साहब ने फिर तंग आकर उससे ये कहा कि मुज़ाकरात इस हुकूमत से हम क्या बात करें, और अगर हम मिलकर बैठ भी गए तो क्या बात होगी? क्या हम मौसम पर बात करें? वेदर रिपोर्ट तो डिस्कस नहीं हो सकती ना। अगर मुज़ाकरात किए, बहुत ही अहम जुमला है, इमरान खान ने आने वाले दिनों की पेशन गोई कर दी कि अगर पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से मुज़ाकरात हुए और वो किसी नतीजे पर पहुंच गए तो फिर याद रखिएगा ये हुकूमत शहबाज शरीफ की, इसकी छुट्टी हो जाएगी, ये चली जाएगी। और खान साहब ये भी कहते हैं कि इस वक्त मुल्क क्राइसिस में है, इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है और एक अफरा तफरी आपको पाकिस्तान के अंदर नजर आएगी। हुकूमत ने अपने खर्चे कम नहीं किए। जो तकलीफ दह बात है, मौजूदा हुकूमत मुल्क में सरमायाकारी का माहौल नहीं बना सकी। मुल्क को सर्जरी और मैंडेट वाली हुकूमत की ज़रूरत है। पाकिस्तान ज़िंदगी मौत की जंग लड़ रहा है। पाकिस्तान इस वक्त वेंटिलेटर पर है। व्यूअर्स, आपने ये बात याद रखनी है। हमारे से सियासतदान खुलकर बात नहीं करता क्योंकि उसे मालूम है कि अगर हमने हालात हमारे क्या हैं पाकिस्तान की आवाम के सामने रख दिए तो लोग सड़कों पर होंगे। और याद रखिएगा कि अभी भी लोग सड़कों पर आएंगे। कैसे, ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। खान साहब ये भी कहते हैं कि मौजूदा बजट ने साबित किया कि मैंडेट बगैर हुकूमत रिफॉर्म्स नहीं ला सकती। मैंडेट होगा तो रिफॉर्म्स होंगे ना। आपको सपोर्ट चाहिए होती है। यहाँ पर जब आपने बजट पेश करना था तो हुकूमत के इत्तेहाद में शामिल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी टर्म्स के ऊपर सपोर्ट का ऐलान किया और बातचीत इस नतीजे पर पहुंची कि जनाब जो चाहते हैं पंजाब में आपको मिल जाएगा, खुदा के लिए हमारी हुकूमत को चलने दें, बजट में सपोर्ट चाहिए। जो हुकूमत बजट पास नहीं करवा सकती बग़ैर सपोर्ट के, वो पाकिस्तान के अंदर रिफॉर्म्स कैसे लेकर आएगी? प्रोफेशनल्स और कौम पर टैक्सों की बारिश कर दी गई। 1 जुलाई को आने वाले बिजली बिलों के बाद कौम के होश उड़ जाएंगे और लोगों की कुव्वत ख़रीद ख़त्म हो जाएगी। ये बात आपने याद रखनी है। और अब बारी आएगी आवाम के सड़कों पर निकलने की, क्योंकि अब आवाम को नहीं रोका जा सकता। व्यूअर्स, हालात ऐसे ही हैं। लोग भूख से मर रहे हैं, लोगों की रोज़ी रोटी पूरी नहीं हो रही, लोग अपने बच्चों को स्कूल से उठा रहे हैं, बिजली के बिल उनकी तनख्वाहों से ज़्यादा आ रहे हैं। ऐसे मुल्क के अंदर पाकिस्तान की आवाम कैसे ज़िंदगी गुजर बसर करेगी, ये हाउस ऑफ शरीफ के लोगों को भी मालूम नहीं है। लोग जिनके पास इस वक्त हुकूमत है ये अनाड़ी लोग हैं, ये हुकूमत नहीं चला सकते। इसकी 2 बड़ी वजूहात है। एक, आपके पास कैपेसिटीज़ के इशूज़ हैं, फ़ैसला साजी के इशूज़ हैं, और फिर इसके साथ साथ मैंडेट आपके पास नहीं है। आप ऐसे फ़ैसले कहीं और से करवाते हैं। कल को पाकिस्तान की आवाम आपका गिरबान जब पकड़ेगी तो आपके पास जवाब नहीं होगा और आप ये कहेंगे कि जनाब हुकूमत कोई और कर रहा था, हमारे पास हुकूमत नहीं थी, फैसले कहीं और से होते थे, हम तो सिर्फ कठपुतली थे। और देखिएगा ये दिन ज़रूर आएगा जब शहबाज शरीफ की ज़ुबान से आप ये अल्फाज सुनेंगे। खान साहब ने एक और भी बात की है और वो है हवाला हुंडी। हवाला हुंडी से पैसा मुल्क से बाहर जाता है और हमारे पास कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है जिससे पाकिस्तान के अंदर इस कारोबार को रोका जा सके। केपी में लोड शेडिंग के मामले पर गंडापुर से जो वादे किए गए उन्हें तोड़ा गया। बिजली चोरी पुराना मसला है। हैदराबाद, सिंध, कोयटा में भी बिजली चोरी होती है।
KP کے عوام علی امین گنڈاپور کو برا بھلا کہہ رہی ہے اور وہ کہاں جائے. یعنی دیکھیں نا, صوبے کے اندر آپ وزیر اعلیٰ ہیں, آپ کے اوپر صوبے کی عوام کا پریشر ہوگا نا, آپ پھر کیا کریں گے؟ آپ وفاق سے سوال کریں گے کہ جناب ہم نے آپ کو 3600 میگا واٹ بجلی دی اور ہماری جو کیپیسٹی ہے وہ یعنی جو کھپت ہے وہ 2600 کے قریب ہے, تو آپ ہمیں اتنی بجلی کیوں مہیا نہیں کر رہے؟ پھر آپ اگر دھمکی دیں گے, اور 12 گھنٹے کی جو بات علی امین گنڈاپور نے کی وہ بالکل درست تھی اور خان صاحب نے اسے انڈورس کیا. ویورز, میں آپ کو ایک بات اور بھی بتا دوں کہ علی امین گنڈاپور کی ملاقات کچھ روز پہلے طے تھی, اور وہ 6 لوگ جو کل خان صاحب کو مل کر آئے ان میں علی امین گنڈاپور کا نام نہیں تھا. علی امین گنڈاپور سے ملاقات سے کبھی کسی نے انکار نہیں کیا, اور خان صاحب سے بھی یہ سوال ہوا اور خان صاحب نے کہا کہ علی امین گنڈاپور سے ملاقات کے حوالے سے میں کیوں انکار کروں گا, سپرنٹینڈنٹ جیل میرے ملاقاتیوں کی فہرست سے نام نکال دیتا ہے. اور خان صاحب نے 2 چیزیں بڑی اہم کہی ہیں اس پورے جو گفتگو ہوئی صحافیوں سے اس پورے ایپیسوڈ کے اندر. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ اڈیالہ جیل میں بیٹھے میجر اور کرنل کے خلاف مجھ سے کیس دائر کریں گے, اور انہوں نے ہدایات اس حوالے سے جاری کر دی ہیں. یعنی وہ کس حیثیت میں وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور قانون نافذ کرنے والے ادارے اصل میں کر کیا رہے ہیں. اب ان کے خلاف بھی کیس ہوگا جو جیل میں کرنل اور اس کے ساتھ ساتھ ایک میجر صاحب وہاں پر موجود ہیں. اڈیالہ جیل میں 2 اچھے افسران تھے جنہیں یہاں سے تبدیل کر دیا گیا ہے, جس میں جی ایک تو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم صاحب ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ بلال کو اڈیالہ جیل سے تبدیل کیا گیا ہے. اور احسن اقبال کی بات کا بھی خان صاحب نے رد عمل اس کے اوپر دیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ احسن اقبال نے مجھے 5 سال جیل میں رکھنے کا کہہ کر عدلیہ کی توہین کی ہے. میں تو پہلے جی یہ ڈیمانڈ کر چکا ہوں کہ پاکستان کی عدالتوں کو یہ ضرور اس کے اوپر بات کرنی چاہیے کہ آپ نے کس حیثیت میں یہ بیان دیا کہ عمران خان جیل میں رہے گا تو پاکستان ترقی کرے گا, کیونکہ خان صاحب اس وقت جیل کے اندر ہیں اور پاکستان کی عدالتوں کو یہ سوال ضرور کرنا چاہیے. خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ سینئر وزیر کے اس بیان کے بعد یہ ظاہر ہے کہ ملک میں قانون کی حکمرانی موجود نہیں ہے. احسن اقبال ایسے بیانات کس منہ سے دے رہے ہیں؟ میرے چھوٹے سے کمرے میں پنکھا بند ہو تو وہ اوون بن جاتا ہے. خان صاحب نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے بھی ایک سٹیٹمنٹ جاری کی. وہ یہ کہتے ہیں کہ جس شخص نے فراڈ الیکشن کرائے وہ ہمیں انصاف کیسے دے سکتا ہے؟ شہباز شریف کے 5, نواز شریف کے 4, مریم نواز کے 2 اور زرداری کے 10 مقدمات نئے قانون بنا کر ختم کرائے گئے. NRO 2 میں بہت بڑا فراڈ کیا گیا, ایسی ترامیم کی گئی جو بنانا ریپبلک میں بھی نہیں کی جاتی. نیب قوانین میں ترامیم کر کے اپنی چوریاں چھپائی گئی. عدلیہ کا امتحان ہے وہ کمزور کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے یا طاقتور کا ساتھ دیتی ہے. بھارت نے ہمارے بریگیڈیئر کو قتل کر دیا ہے اور ISI یہاں لگی ہے کہ کون جیل آ سکتا ہے اور کون جیل میں عمران خان سے ملاقات نہیں کرے گا. ویورز, جو گنڈاپور کی ملاقات تھی آخرکار وہ جیل پہنچ گئی اور انہوں نے عمران خان کو پیغام پہنچا دیا ہے. حکومت نے جی گزشتہ روز علی امین گنڈاپور کو ملاقات کی اجازت نہیں دی تھی, مگر آج وزیر اعلیٰ KP کے علی امین گنڈاپور کی بانی PTI سے ملاقات ہوئی, جس میں پارٹی امور اور صوبے کے مسائل پر گفتگو تفصیل کے ساتھ کی گئی ہے. اور ویورز, علی امین گنڈاپور پورے پروٹوکول کے ساتھ عمران خان سے ملاقات کے لیے جیل پہنچے. 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس سماعت کے اختتام پر دونوں کے درمیان اڈیالہ جیل کانفرنس روم میں ملاقات ہوئی, اور جیل ذرائع کے مطابق بانی PTI اور وزیر اعلیٰ KPK کے درمیان 1.25 گھنٹہ یہ ملاقات جاری رہی. ذرائع کے مطابق علی امین گنڈاپور نے طاقتور حلقوں کے نمائندوں سے اب تک ہونے والی بات چیت سے عمران خان کو باقاعدہ طور پر آگاہ کر دیا ہے. گنڈاپور نے یہ بھی بتایا کہ آپ کے مضبوط موقف کی وجہ سے طاقتور حلقے اس وقت پریشان ہیں اور توقع ہے کہ اب وہ آہستہ آہستہ آپ کے موقف کو تسلیم کریں گے. عمران خان نے جی واضح کر دیا ہے کہ آپ KP کے عوام کے یعنی خیبر پختونخوا کے عوام کے حقوق کے لیے وفاق پر دباؤ بڑھائیں. اگر آپ کے خلاف انتقامی کارروائی ہوئی تو ہم عوامی احتجاج کے ذریعے اس کا سخت رد عمل دیں گے. میں ویورز, احتجاج کی کیونکہ بات ہو رہی ہے, میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے ملک گیر احتجاج کی کال دی, لیکن حکومت نے ڈر کر پنجاب میں دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا. سینکڑوں کارکنان کو گرفتار کر لیا گیا جی, اور اس احتجاج کو روکنے کے لیے پنجاب میں سیکیورٹی بھی سخت کر دی گئی ہے. حماد اظہر نے جو بیان جاری کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ رات گئے ان کے کارکنان کے گھر غیر قانونی چھاپوں اور توڑ پھوڑ کا سلسلہ جاری رہا. کئی 100 کارکنان ہمارے گرفتار کیے گئے. جعلی حکمران بروکھلاہٹ کا شکار ہیں. پورا ملک عمران خان کی رہائی اور چوری کیا گیا مینڈیٹ واپس چاہتا ہے. عوامی تحریکیں ایسے بزدلانہ ہتھ کنڈوں سے نہیں رکتی.
اسلام آباد میں جی یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے. پی ٹی آئی کے ممکنہ احتجاج کے پیش نظر پولیس کو ہائی الرٹ کیا گیا ہے اور تمام تھانوں کی اضافی نفری کو طلب کر لیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پنجاب میں دفعہ 144 یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ چیلنج اسے کر دیا گیا ہے. اور پنجاب میں جو دفعہ 144 حکومت کی طرف سے لگائی گئی اسے لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا. ابھی تک جی اس کیس کی سماعت نہیں ہوئی لیکن ملک گیر احتجاج جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے. کھانے وال وہاڑی میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کا احتجاج ہوا. عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کیا گیا اور قیدی نمبر 804 کے نعرے لگائے گئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جی ڈیرہ غازی خان میں بھی زرتاج گل کے ساتھ لوگ نکلے اور انہوں نے احتجاج کیا. پولیس نے روکا لیکن سیالکوٹ میں ریحانہ ڈار نے بھی احتجاج کیا. جھنگ میں بھی پولیس کی نفری جو وہاں پر بلائی گئی تھی اس کے باوجود احتجاج کیا گیا. لورا لائی کے کارکنان اور عوام بھی احتجاج کرتے ہوئے سڑکوں پر نکلے ہیں. اب احتجاج کیوں روکا جا رہا ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پنجاب میں جی احتجاج کو روکنا بہت ضروری ہے کیونکہ اگر پنجاب میں 2-3 بڑے اجتماع ہو گئے تو پنجاب سے اٹھنے والی تحریک کبھی تھمے گی نہیں. اسی لیے کوشش کی جا رہی ہے کہ پنجاب میں دفعہ 144 کے ذریعے لوگوں کو روکا جائے اور یہی پلاننگ ہے کیونکہ اگر مریم نواز اس احتجاج کو روکنے میں ناکام رہی تو پھر یہ ان کی حکومت کے آخری دن جو ہیں بہت جلدی شروع ہو جائیں گے. میں ویورز آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کیونکہ محمد زبیر صاحب کا ایک انٹرویو آیا اور اس نے پاکستان میں ایک طوفان برپا کر دیا. اب پاکستان تحریک انصاف کا جی اس کے اوپر رد عمل آیا ہے. محمد زبیر نے جو انٹرویو دیا اور ایک پیغام جاری کیا گیا ترجمان کی طرف سے جس میں لکھا گیا کہ ثابت ہو گیا کہ جاتی عمرہ کے قزاق آئین قانون جمہوریت اور عوام کے ووٹ کی حرمت کے خلاف اس وقت رچائی جانے والی ہر سازش کے مرکزی کردار ہیں. جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ ہر لحاظ سے ایک قومی مجرم ہے. ایک کے بعد دوسری شہادت یہ واضح کر رہی ہے کہ جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ ملک کو درپیش سیاسی، آئینی، جمہوری، معاشی اور انتظامی بحران کا براہ راست ذمہ دار ہے. پہلے سائفر کا متن جسے ایف آئی اے نے تسلیم کیا کہ متن وہی ہے جو عمران خان نے بیان کیا. اس کے بعد دوسری گواہی مولانا فضل الرحمان نے دی کہ ہماری تحریک عدم اعتماد سے پہلے جنرل باجوہ سے ملاقاتیں ہوئی. تیسری گواہی اب مریم کے سابق ترجمان محمد زبیر کی آ گئی اور یہ بھی مطالبہ کیا گیا کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ اور نواز شریف سمیت رجیم چینج کے تمام مکروہ کرداروں کے خلاف تحقیقات جو ہیں وہ کی جائیں اور لازم ہے کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ رجیم چینج سازش میں جو ملوث تھے انہیں ان کے انجام تک پہنچایا جائے. چیف جسٹس آف پاکستان مریم نواز کے ترجمان محمد زبیر کے اس بیان کے بعد از خود نوٹس لیں اور رجیم چینج کے ملزمان کا محاسبہ کیا جائے کیونکہ یہ سازش میرے پاکستان کے خلاف ہوئی. ایک حکومت کو گھر بھیجا گیا اور کس کی منشا پر اور کس کے کہنے پر جنرل باجوہ ایکسٹینشن لینا چاہتے تھے اور امریکہ کو خوش کرنے کا انہوں نے خواب دیکھا اور ہوا کیا وہ پوری قوم کے سامنے ہے. ویورز میں آپ کو یہ بات بھی بتا دوں کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے قسمیں کھائی اور وہ قسمیں کھاتے ہوئے ہمیں ہمیشہ اب نظر آئیں گے. اپنے خاندان کی قسمیں کھا کر انہوں نے کہا تھا کہ میں بے قصور ہوں. تو کیا وہ کوئی وضاحت جاری کریں گے کہ محمد زبیر صاحب جو ہیں وہ کیا بات کر رہے ہیں یا پھر وہ بھی گمنامی کی زندگی میں چلے جائیں گے جس طرح پاکستان کے باقی جرنیل گمنامی کی زندگی میں چلے گئے پاکستان کا بیڑا غرق کرنے کے بعد. اچھا میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتا دوں اور یہ بات آپ نے آج میری یاد رکھنی ہے کہ یہ وقت ضرور آئے گا جب جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ کے خلاف کارروائی ہوگی، انہیں سزا بھی ہوگی، لیکن اس سزا پر کیا عمل درآمد ہوگا یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کیونکہ ہم نے اس ملک کے اندر جنرل پرویز مشرف کے خلاف بھی کیس چلتے ہوئے دیکھا، انہیں سزا بھی ہوئی اور اس کے بعد اپیل کا معاملہ بھی ہم نے دیکھا لیکن اس سزا کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا جا سکا. دیکھنا یہ ہوگا کہ سزا کیس چلے گا پھر سزا ہوگی، کیا سزا کے اوپر عمل درآمد بھی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اگر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی تو پھر یقیناً جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ کے خلاف کیس بھی چلے گا، سزا بھی ہوگی، لیکن سزا دی جائے گی یا نہیں دی جائے گی یہ ایک الگ سوال ہے. میں آپ کو ویورز یہ بھی خبر دے دوں کہ شہری کی بازیابی کا کیس ہے جی اور اب آئی ایس آئی سے رپورٹ طلب کر لی گئی ہے. آزاد کشمیر کے وادی نیلم کے رہائشی خواجہ خورشید 7 جون سے لاپتہ تھے جی. راولپنڈی سے انہیں لاپتہ کیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے آزاد کشمیر کے شہری خواجہ خورشید کی بازیابی سے متعلق درخواست پر سماعت کی. دوران سماعت پولیس اور ایف آئی اے کی رپورٹ عدالت میں پیش کی گئی اور سرکاری وکیل نے عدالت کو یہ بتایا جی کہ شہری خورشید کے خلاف کوئی مقدمہ درج نہیں ہے. جسٹس کیانی نے پھر یہ پوچھا جی کہ وزارت خارجہ
جو وزارت دفاع کی رپورٹ کہاں پر ہے، اور وزارت دفاع کے نمائندے نے عدالت کے سامنے یہ بتایا جی کہ ہمیں کل کیونکہ نوٹس موصول ہوئے ہیں، ہم آپ کو اس حوالے سے جلدی اپڈیٹ کر دیں گے۔ جسٹس کیانی کے جی ریمارکس اس میں کیا تھے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، کیونکہ جسٹس محسن اختر کیانی یہ وہی جج ہیں جنہوں نے اس سے پہلے احمد فرحاد کے کیس کے اندر اور پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے حوالے سے بیانات دیے۔ آئی ایس آئی اور ایم آئی کے سیکٹر کمانڈر سے کہیں کہ اپنے دستخط کے ساتھ رپورٹ جمع کروائیں، دونوں افسران کے دستخط کے ساتھ پیر کو رپورٹ عدالت میں پیش کی جائے۔ سیکرٹری دفاع کا تو پتہ نہیں کہ وہ کس قسم کی رپورٹ لے کر آئے گا اور اسے کچھ معلوم نہیں ہوتا، لہٰذا سیکٹر کمانڈر کو اب یہ ہدایت جاری کی گئی، دستخط کے ساتھ رپورٹ اس لیے لے رہے ہیں کہ اس کے نتائج ہوں گے، کسی دہشت گردی میں اگر کوئی شامل ہے تو اس کے خلاف کارروائی کریں، اور مجرمانہ فعل اگر کسی کی طرف سے بڑھتا گیا تو اس کے خلاف بھی کارروائی کریں۔ اس عدالت کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ ویورز، اب 24 جون تک سماعت جو ہے ملتوی کر دی گئی۔ جن لوگوں کا یہ خیال تھا کہ وہ محسن اختر کیانی صاحب کو خاموش کروا دیں گے، تو محسن اختر کیانی صاحب تو جی خاموش ہونے والے نہیں ہیں، اب کسی اور کو ہی خاموش ہونا پڑے گا، یا پھر آپ کو سیکٹر کمانڈر تبدیل کرنا ہوگا۔ اور پاکستان کی عدالتیں دے آر ناٹ کمنگ سلو، اور اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کے درمیان جو جنگ ہے وہ اب ایک نئے فیز میں داخل ہو گئی ہے۔ اب اس میں سے جیت کس کی ہوگی اس کا فیصلہ وقت کرے گا۔ ویورز، یہ آج کا ہمارا شو تھا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ کے بعد۔